बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम सच बात में आपको कहेंगे खुशामदीद। मैं हूँ हुमार सलान। आज के प्रोग्राम में इंतहाई अहम टॉपिक को हम डिस्कस करने जा रहे हैं। एक जानिब अगर इस महकमे की या डिपार्टमेंट की जिसको आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं बात की जाए तो बड़ी तनकीद का निशाना बनाया गया गुज़श्ता कई अरसे में इसको, लेकिन अब तो कहानी ही ख़त्म होती दिखाई दे रही है। जी हाँ, बिल्कुल मैं बात कर रही हूँ CDA के हवाले से। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने वफाकी हुकूमत को कैपिटल डेवलपमेंट अथॉरिटी यानी कि CDA को तहलील करने और इसके तमाम तर इख्तियारात इस्लामाबाद मेट्रोपॉलिटन कॉरपोरेशन को मुंतकिल करने का हुक्म जारी कर दिया है। जिस तरह से मैंने अभी पहले भी कहा कि कुछ अगर अरसे की हम कबल बात करें तो CDA को ना सिर्फ तनकीद का निशाना बनाया गया बल्कि CDA के जारी करदा कुछ हुक्मनामे भी डिस्करेज किए गए, उनको तहलील किया गया। अगर थोड़ी सी बात करें कि रवा माह के आगाज़ में शदीद अवामी तनकीद का सामना करना पड़ा CDA डिपार्टमेंट को, और उसके बाद फिर जो आने वाली तनकीद थी उसको वज़ीर आज़म मियाँ शहबाज शरीफ साहब ने कंसीडर किया और CDA की जानिब से बसों के किराए में इजाफे का भी जो हुक्मनामा था वो वापस लेने का जो है वो ऑर्डर जारी किया था। अगर गुज़श्ता हफ्ते की बात करें तो इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने CDA को रजिस्टर्ड रेडी बानों को मखसूस जगह फराहम ना करने पर तनकीद की थी और इस मसले को शहर के गरीब मेहनत कश तबके के वक़ार और बका का मामला करार दिया गया था। अब जिस तरह से CDA को तहलील करने का हुक्मनामा जारी किया गया है और इसको MCI को मुंतकिल करने का एक ऑर्डर पास हुआ है, ऐसा क्या मुमकिन है या नहीं? क्या ये फैसला चैलेंजेबल है या नहीं, ये सवाल तो एक जानिब है, लेकिन ये बात कह देना कि CDA का मकसद अब पूरा हो गया है। जो अदालती फैसला है ज़रा उसको शामिल करेंगे, फिर उसके बाद मेहमानों की जानिब बढ़ते हैं। अदालती फैसले में कहा गया है कि वक्त आ चुका है कि वफाकी हुकूमत CDA ऑर्डिनेंस 1960 की शेख 52 के तहत अथॉरिटी के काम को ख़त्म करने के लिए मुनासिब इकदाम करे और इदारे को बाज़ाब्ता तौर पर तहलील करे, क्योंकि CDA का असल मकसद अब मुकम्मल हो चुका है। क्या वाकई ऐसा है या नहीं, इस बात को ज़रा जानने के लिए अपने मेहमानों की जानिब रुख करते हैं। स्टूडियोज़ में साथ सीनियर एनालिस्ट का पैनल मौजूद है। सीनियर सहाफ़ी और तज्ज़ियाकार सजाद तरीन साहब हमें ज्वाइन करें, सर खुशामदीद कहना चाहेंगे। सीनियर तज्ज़ियाकार इब्राहिम बेग साहब हमारे साथ मौजूद हैं। इब्राहिम बेग साहब आपको भी खुशामदीद कहेंगे। एक और सीनियर तज्ज़ियाकार जावेद सिद्दीक साहब भी हमें ज्वाइन करें। जावेद सिद्दीक साहब आपको भी खुशामदीद कहेंगे। इब्राहिम बेग साहब, गुफ्तगू का आगाज़ सर मैं आपसे करना चाहूँगी। ओवरऑल ये हुक्मनामा और उससे पहले की जो चीज़ें मैंने भी शामिल की कि CDA को काफ़ी अरसे से हम देख रहे हैं कि तनकीद का निशाना बनाया जा रहा है आम शहरियों की जानिब से। कुछ हुक्मनामे वापस भी लिए गए, वज़ीर आज़म साहब को बीच में आना पड़ा। अब एक बाज़ाब्ता तौर पर हुक्मनामा जारी हो गया कि CDA ख़त्म, अब इसको MCI के जो है वो के अंदर मुंतकिल कर दिया जाए। कैसे देखें इस फैसले को? देखिए, इस हुक्मनामे का पूरा बैकग्राउंड है CDA के ख़िलाफ़ बल्दियात के हक़ में। दुनिया में आप देखें कि 3 किस्म की गवर्नमेंट चलती है। फेडरल गवर्नमेंट होती है जिसका अपना दायरा कार होता है, और सूबाई हुकूमतें होती हैं जिनका अपना दायरा कार होता है, लोकल गवर्नमेंट्स जिनका दायरा कार बहुत ही अहम होता है। यहाँ पे बदकिस्मती से जो लोकल गवर्नमेंट्स हैं उनको वो आइनी कवर नहीं दिया गया, वो कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोटेक्शन नहीं दी गई जो बाकी गवर्नमेंट्स और असम्बली को दी गई है। यहाँ पे भी आपने देखा कि लास्ट टाइम इलेक्शन हुआ, बल्दियात जहाँ पे बने, मेयर यहाँ पे बने, उस मेयर को किसी भी तौर पे चलने नहीं दिया गया। CDA का ताकतवर एक इदारा है जहाँ पे बड़े ताकतवर ब्यूरोक्रेट आते हैं, जो मौजूदा हुकूमत होती है उसके बहुत ही ब्लू आइड होते हैं, अख्तियारात सारे उनके पास चले जाते हैं। और जो लोकल गवर्नमेंट है जिसको एक्चुअली काम करना है, जो लोगों के मसले जानते हैं। देखिए, हम डेमोक्रेसी का नाम तो लेते हैं लेकिन डेमोक्रेसी पे हम अमल कितना करते हैं। अगर नाम की ही डेमोक्रेसी चलानी है पाकिस्तान में, वो तो 70-75 साल से चल रही है। उसका रिजल्ट भी आपके हमारे सबके सामने है। अगर जब तक हम डेमोक्रेसी को अडाप्ट नहीं करेंगे उसके रूह के मुताबिक, ऊपर से लेकर नीचे तक लोगों को अख्तियारात वो नहीं देंगे जो उनका हक बनता है, जो वोटर का हक बनता है, वोटर के नुमाइंदे को वो अख्तियार अगर नहीं देंगे तो ये बहुत बड़ा जुल्म है जो बड़े अरसे से हो रहा है। और CDA के बारे में तो एक और चार्जशीट भी है, अगर आपने देखी है तो करप्शन आप देख लें, नाअहली यहाँ पे देख लें आप। एक दफ़ा की बात नहीं है, आए दिनों FIA देखें जो यहाँ पे कर रहा होता है। यहाँ पे मिनिस्टर के आडेड ऑब्जेक्शंस आप देख लें। अच्छा, इसके अलावा नाअहली अगर आप उनके कॉम्पिटेंस लेवल देखना शुरू कर दें, यहाँ पे ऐसे ऐसे लोग हैं जिन्होंने
سوائے ٹھیکیداری کے کچھ بھی نہیں کیا. چیئرمین سی ڈی اے بڑے افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے, یہاں پہ انجینئرز بھی آئے, نان انجینئرز بھی آئے, بیوروکریٹس بھی آئے, فوجی بھی آئے, لیکن یہاں پہ کیا سی ڈی اے ایک ٹھیکیداری الاٹمنٹ کا ایک ایسی جگہ ہے جس کو صرف نیلام کرنا ہے, جس کو صرف نیلامی کے طور پہ ہم نے یوز کرنا ہے, یا اس کا کوئی مقصد بھی ہے؟ کیا لوگوں کا یہ ادارہ ہے, یا یہ آنے والے ٹھیکیدار جو ہمارے بیوروکریٹ آتے ہیں یا نان بیوروکریٹ, کیا یہ ان کا ادارہ ہے؟ خدا کے لیے اس کو اگر چلنا ہے تو اس کو ڈیموکریٹک اور پرو پیپل ادارے کے طور پہ چلنا ہوگا. لوگوں کے حق میں ادارے کو چلانا پڑے گا. بڑی اچھی آپ بات کریں سجاد ترین صاحب, اسی کو کنٹینیو کیجئے گا. کیسے دیکھ رہے ہیں اس فیصلے کو؟ اور ذرا عدالتی حکم نامے کے مطابق جو بات کی گئی ہے اس میں یہ بھی مینشن کیا گیا ہے کہ یہ تبدیلی اس بات کو یقینی بنائے گی کہ اسلام آباد کیپٹل ٹیریٹری کو شفاف, جواب دہ اور قانونی شہری نظام کے تحت چلایا جائے اور اس کے باسیوں کے حقوق قانون کے مطابق محفوظ رہیں. کیا اس فیصلے کے بعد ایسا ممکن ہو پائے گا؟ آپ مجھے صرف ایک بات بتائیں, کل کو اگر پاکستان کی کوئی عدالت یہ آرڈر جاری کر دیتی ہے کہ جی یہاں کی پارلیمنٹ جو ہے کرپٹ ہے, تو کیا پارلیمنٹ کو ہم ختم کر دیں گے؟ نہیں. آپ مجھے بتائیں, اگر مسئلہ یہ ہے کہ ہم نے سامنے دیکھ کے یہ رکھنا ہے کہ جی سی ڈی اے کرپٹ ہے, کیا باقی ادارے نہیں ہیں؟ جیسے پی ڈبلیو ڈی کو ختم کر دیا گیا ہے, کیا آپ سارے ادارے ایسے ختم کر دیں گے؟ کہ آپ ایف آئی اے کو ختم کر دیں گے, نیب کو آپ ختم کر دیں گے, ایف بی آر کو ختم کر دیں گے؟ نیب کو تو بہت پہلے ختم ہو جانا چاہیے تھا, میرا پرسنل یہ اوپینین ہے. دیکھیں وہ آپ کی رائے تو ہو سکتی ہے نا. دیکھیں ایف بی آر کو آپ ختم کر دیں گے, ایف بی آر میں میرے خیال میں سب سے زیادہ کرپشن ہو رہی ہے. ٹھیک ہے جی, یہ تو شبر زیدی صاحب نے بھی کہا ہے, اور بھی کئی جو چیئرمین آئے ہیں ایف بی آر کے انہوں نے کہا. سوال یہ نہیں ہے کہ آپ کسی بھی ادارے کو کہیں جی یہاں کرپشن ہو رہی ہے تو اسے ختم کر دیا جائے یا اس کو بند کر دیا جائے. یہ تو مسئلے کا حل نہیں ہے. 70 سال سے اس فیڈرل کیپٹل کو سی ڈی اے چلا رہی ہے نا. سی ڈی اے والوں نے یہاں کی سڑکیں بنائی ہیں, سی ڈی اے نے یہاں بلڈنگیں بنائی ہیں, سی ڈی اے نے سارا کام کیا ہے. یہاں کے سارے پھول اور پودے جو ہیں وہ سی ڈی اے نے لگائے ہیں نا, ساری صفائی سی ڈی اے کے ذمہ ہے. اب دیکھیں میں آپ کو عرض کروں, پہلے یہاں ایک نظام آیا تھا جس میں ایک میئر صاحب بھی آئے تھے, اور وہ میئر صاحب اتنے وزیر اعظم کے قریب تھے جتنے بیوروکریٹس نہیں تھے. وہ نہیں چلا سکے تھے. اس کی وجہ یہ ہوئی کہ ان کو پتہ ہی نہیں تھا کام کیسے لینا ہے. شہر جو ہے وہ گندگی کا ڈھیر بن گیا تھا, ہر طرف گندگی پڑی ہوئی تھی, سڑکوں پر پانی کھڑا ہوا تھا, سڑکوں کی حالت بری ہو رہی تھی. پھر جب وہ سارا کچھ ان سے لیا گیا, ان کو علیحدہ کیا گیا, تو پھر وہی سی ڈی اے تھا جس نے سارا کام کیا. اب دیکھیں بات یہ ہے کہ بالکل بلدیاتی انتخابات ہونے چاہیے, لیکن کیا بلدیاتی انتخابات میں سارے کونسلر جو ہیں وہ وہی آ جائیں پر جو پراپرٹی ڈیلر اور ٹھیکیدار ہیں؟ تو پھر آپ کیا کریں گے؟ پہلے بھی یہی ہوا ہے, سارے وہ آ جائیں گے, وہی آ جائیں گے اور اپنی مرضی سے کریں گے. کیا شہر کو صاف ستھرا نہیں رکھا گیا؟ کیا یہ جو جن کی بات کی گئی ہے جی آپ کے ریڈیو والوں کو جگہ دیں, یا جو پیٹرول پمپ والا کیس تھا, آپ مجھے یہ بتائیں. صاف رکھنے تک تو سر بات آپ کی بجا ہے, لیکن کچھ اختیارات ناجائز طور پر جو استعمال کیے گئے سی ڈی اے کی جانب سے, مجھے لگتا ہے یہ فیصلہ ان کے لیے زیادہ جو ہے اپروپریٹ ہے. دیکھیں اس سے پہلے چودھری نثار علی خان یہاں وزیر داخلہ تھے, تو انہوں نے یہ کچی آبادیوں کا ایشو اٹھایا تھا کہ یہ کیسے بنی, تو پتہ چلا جی سی ڈی اے والوں نے بنوائی ہیں. تو انہوں نے کہا کہ سی ڈی اے کے جو ریٹائرڈ ہو گئے تھے افسران جن کی ذمہ داری تھی وہ اور جو موجود ہیں سب پہ پرچہ درج کر دیا ہے. سارے ایف آئی اے کو کہا کہ ان کو پکڑ لیں, وہ بہت سارے اندر رہے جیل میں. دیکھیں بالکل میں اس کے حق میں ہوں کہ بلدیاتی نظام آنا چاہیے, بلدیاتی نظام مضبوط ہونا چاہیے, بلدیاتی نظام کے ذریعے ہی معاملات آگے بڑھنے چاہیے. لیکن یک جنبش قلم آپ اداروں کو ختم کر دیں گے تو اس سے مسائل حل نہیں ہوں گے, مسائل بڑھ جائیں گے. بلدیاتی نظام کے حوالے سے سر جو آپ بات کر رہے ہیں نا, اس کو ذرا ان ڈیٹیل ہم بریک کے بعد ڈسکس کریں گے. بریک پہ جانے سے پہلے میں جاوید صدیق صاحب سے ذرا اس فیصلے کے حوالے سے جاننا چاہ رہی ہوں. سی ڈی اے کو تحلیل کر کے اور ایم سی آئی کو منتقل کرنے کا فیصلہ, جاوید صدیق صاحب کیسے دیکھ رہے ہیں اس فیصلے کو؟ دیکھیے دنیا بھر میں جو بڑے بڑے دارالحکومت ہیں, جیسے نیو یارک ہے, نیو یارک میں اس وقت ایک مسلمان کو میئر بنانے کی کوشش ہو رہی ہے, ممدانی صاحب کو. اور لندن کا جو میئر ہے وہ محمد صادق, وہ مسلمان میئر تھا, اور اس کو تو بہت بڑا اعزاز دیا ہے برطانوی حکومت نے کہ اس نے کمال انداز میں لندن جیسے بڑے شہر کو ایک میٹروپولیٹن شہر کے انتظامات کو چلایا. تو دنیا بھر میں الیکٹڈ گورنمنٹس ہی شہری امور اور شہری انتظامات چلاتی ہیں. یہ جو کیپٹل ڈیولپمنٹ اتھارٹی ہے
इसके सबसे पहले जो चेयरमैन थे वो जनरल याया खान थे। और ये जो मैरियट होटल है, इसके साथ अगर आप उस चौक को क्रॉस करें तो राइट साइड पे जनरल याया का घर था, जो हु वाज द फर्स्ट चेयरमैन ऑफ सीडीए। और सब्सिक्वेंटली सारे ब्यूरोक्रेट्स इस इदारे के सरबराह रहे और उन्होंने प्लाट्स बांटे हैं ब्यूरोक्रेट्स के अंदर और दूसरे लोगों को भी दिए हैं। लेकिन इस वक्त भी सीडीए की हजारों एकड़ जमीन जो है उस पर इंक्रोचमेंट हुई है। और अगर आप इनकी इंक्वायरी कराएं, और रोज इंक्वायरियां होती है, अथवा ये केस दर्ज करता है, डायरेक्टर्स और असिस्टेंट डायरेक्टर्स बुलाए जाते हैं, फिर पता चलता है कि वो 2-3 दिन के बाद फिर अपनी निशस्तों पर बैठे हुए हैं। करप्शन जो है वो इट इज सो डीप रूटेड इन दिस ऑर्गेनाइजेशन और इसकी कोई अकाउंटेबिलिटी नहीं है और सब आपस में मिले हुए हैं। और ये एक अकाउंटेबल इदारा होना चाहिए, इसका एहतसाब होना चाहिए। सिविक जो है सहूलतें, जो शहरी सहूलतें हैं, वो भी इस्लामाबाद के शायान शान नहीं है। और मैं समझता हूँ कि ये दुरुस्त बात है कि इदारत ने ये कहा है कि एक इलेक्टेड निज़ाम होना चाहिए, शफाफ निज़ाम होना चाहिए, अकाउंटेबिलिटी होनी चाहिए और उन लोगों को जो कि इस दारुल हुकूमत, पाकिस्तान के दारुल हुकूमत का इंतज़ाम चलाए, उनका एहतसाब भी होना चाहिए। और यहाँ पे एक बात जो आजकल बहुत ज़ेर बहस है, वो डेपुटेशनिस्ट, तमाम महकमों के लोग सिफारिशें करा के डेपुटेशन पर सीडीए में आ जाते हैं। यहाँ डॉक्टर्स भी हैं, इंजीनियर्स भी हैं, लेकिन डॉक्टर्स भी हैं, पता नहीं किस किस शोबे के लोग यहाँ पे काम कर रहे हैं, डायरेक्टर एंड असिस्टेंट डायरेक्टर और व्हाट नॉट। तो मैं समझता हूँ कि इस इदारे की ओवरहालिंग और इसको बेहतर बनाने और इसको अकाउंटेबल होल्ड करने के लिए ज़रूरी है कि एक इलेक्टेड सिस्टम हो और इसका जो मेयर हो और या जो भी वो नाजिम हो या कोई भी हो, वो एक कॉम्पिटेंट आदमी होना चाहिए, उसको अख्तियारात दिए जाने चाहिए। पिछले जो अंसर साहब थे, शेख अंसर, जो जिनको काम नहीं करने दिएगा, वो सीडीए के इन ब्यूरोक्रेट्स ने और इन अफसरों ने उसको नाकाम बनाया, ताकि यहाँ ये तसव्वुर दिया जाए कि इलेक्टेड सिस्टम यहाँ पे नहीं चल सकता। और ये हमेशा से ब्यूरोक्रेसी की अमाजगार है, ब्यूरोक्रेसी ही यहाँ के मामला चलाती रही है, लेकिन उस ब्यूरोक्रेसी की कोई अकाउंटेबिलिटी नहीं है। अगर आप उनके एसेट्स देखें, जो लोग 10 साल से या 12 साल से या 5 साल से सीडीए में बैठे हुए हैं, दे आर बिलियनियर्स। उनके एसेट्स जो है एक ब्यूरोक्रेट की 6-6, 8-8 कोठियां हैं। आप बात कर रहे हैं मेयर के हवाले से, क्या आपको लगता है ये काफ़ी है कि मेयर के पास जो इख्तियारात हो वो उसका सही इस्तेमाल कर सकता हो, जानता हो कि किस तरह से इस्तेमाल करना है और एक्सपीरियंस्ड हो, या फिर जो दीगर अरकान उस काबीना में शामिल हैं उनका भी कॉम्पिटेंट होना ज़रूरी है? कॉम्पिटेंट होना बहुत ज़रूरी है, लेकिन किया क्या जाए? दुनिया में जमहूरियत एक निज़ाम है जो चल रहा है बड़ी कामयाबी से, मगरब में चल रहा है, अमेरिका में चल रहा है, यूरोप में चल रहा है और बहुत से मुल्कों में चल रहा है। सो मैं समझता हूँ कि अगर आप इसको चलने दें तो 1 या 2 इलेक्शंस के बाद या 3 इलेक्शंस के बाद डेमोक्रेटिक सिस्टम जो है उसमें एक इस्तेकाम आएगा और कॉम्पिटेंट लोग आना शुरू होंगे और ये सिस्टम बेहतरीन होगा। और अगर कोई मेयर खलूस नीयत के साथ इसके निज़ाम को चलाना चाहे, शहरियों की सहूलतों में उनको सहूलतें दी जाए और शहर को साफ सुथरा रखा जाए, शहर में से इंक्रोचमेंट्स ख़त्म की जाए और जो ये छुप के और ज़ेर ज़मीन अलॉटमेंट्स होती हैं, रातों रात जो है वो प्लाट्स को इस सेक्टर से दूसरे सेक्टर में तब्दील करने से एक प्लॉट जो है लाखों में से करोड़ों का हो जाता है, करोड़ों वाला अरबों में हो जाता है। तो ये जो सारी चीजें जिस पर इस वक्त फोकस है इस कैपिटल डेवलपमेंट अथॉरिटी के इस पूरे, अगर इनको कंट्रोल कर लिया जाता है तो फिर मेरा ख्याल है कि ये एक बेहतरीन फैसला साबित होगा। नाज़रीन, इसी डिस्कशन को कंटिन्यू करेंगे, एक ब्रेक की जाने बढ़ने, स्टे विद अस। वेलकम बैक नाज़रीन, प्रोग्राम में एक मरतबा फिर से आपको कहेंगे खुशामदीद। इस्लामाबाद हाई कोर्ट का सीडीए को तहलील करने का हुक्म और तमाम तर इख्तियारात एमसीआई को मुंतकिल करने का जो हुक्मनामा जारी किया गया है, इस पर अपने मेहमानों का तज्जिया ले रहे थे हम। इब्राहिम बेग साहब सर कंटिन्यू करेंगे। एक जानिब जहां हम विफाक की सूरत हाल को जो है वो डिस्कस कर रहे हैं, वहीं पंजाब में बल्दियाती निज़ाम के हवाले से कुछ जो है वो चेंजिंग्स और डेवलपमेंट सामने आई हैं, ज़रा उनका भी तस्करा कर लेते हैं।
पंजाब में बल्दियाती इंतखाबात के हवाले से अहम पेशरफ्त ये हुई है कि सूबे में नए बल्दियाती निज़ाम का एक नया ड्राफ्ट तैयार करने का कहा गया है, और जिससे बजट इजलास के फ़ौरन बाद जुलाई में होने वाले पंजाब असम्बली के आइंदा इजलास से मंजूर कराए जाने का भी कहा जा रहा है। कितना ज़रूरी है जब हम बल्दियाती निज़ाम की जानिब जाते हैं, बल्दियाती इंतखाबात की बात करते हैं, तो वहाँ रिफॉर्म्स का होना, वहाँ चेंजिंग्स का होना, शफाफियत को बरकरार करने के लिए डेवलपमेंट्स की जानिब सोचना? देखिए, बल्दियाती निज़ाम यकीनन फ्लेक्सिबल भी हो सकता है, लेकिन इसका कोई ना कोई ढांचा मुस्तकिल होना चाहिए हर जगह पे, तमाम सूबों में या इसके बाद कुछ सूबे बने उनमें भी। ये ज़रूरी है कि उसका एक मुस्तकिल ढांचा हो और उसका एक मुस्तकिल निज़ाम हो। ये नहीं है कि आज इलेक्शन हो रहे हैं तो मेरी मर्ज़ी है, सूबे की मर्ज़ी है, अगले 10 साल इलेक्शन ना कराए, क्यों ना कराए भी इलेक्शन। लोगों का हक कहाँ जाएगा, लोगों के वोट देने का राइट कहाँ जाएगा, बैलेट कहाँ जाएगा, लोगों का नुमाइंदा कौन होगा, काम कौन करेगा, रिस्पॉन्सिबल कौन होगा, अकाउंटेबल कौन होगा। देखिए 18th अमेंडमेंट को अगर हम देख लें, 18th अमेंडमेंट में आपने सूबों को अख्तियारात दे दिए। ठीक है, सूबे अपने अख्तियारात कैसे देंगे आगे? आखिर अख्तियारात सूबे अगर सूबों ने अपने पास रखने थे तो फिर मरकज़ में ठीक थे, वो अख्तियारात सारे के सारे इधर ही थे, मरकज़ियत थी। लेकिन मरकज़ियत को ख़त्म किया गया, लोगों ने सोचा ये गलत हो रहा है, मरकज़ियत को तोड़ना चाहिए, डिसेंट्रलाइज करना चाहिए। डिसेंट्रलाइजेशन क्या प्रोविंशियल हेडक्वार्टर तक होनी चाहिए? जुल्म है ये मेरे हिसाब से। इसको डिस्ट्रिक्ट और तहसील तक जाना चाहिए। वो किस तरह जाएगा? वो बल्दियाती इलेक्शन के थ्रू जाएगा। उसका काम ये है कि आप अपने फंड, अपने अख्तियारात, लोगों के कामकाज, लोगों की टैक्स जमा करने की, टैक्स कलेक्शन के अख्तियारात, हर चीज़ आप ज़िला और तहसील तक, जब तक लोगों ने, दुनिया में तो टाउन्स तक है, लोगों दुनिया में तो छोटी छोटी बस्तियों तक है वहाँ पे, और यहाँ पे हम अपने ज़िलों और तहसीलों को देने के लिए तैयार नहीं हैं। तो अगर आपने 18th अमेंडमेंट की रूह को इन्होंने वो करना है तो ये नहीं है कि अख्तियारात आपने प्राइम मिनिस्टर से लिए और सूबाई वज़राए आला को दे दिए। बल्दियाती इलेक्शन का कि मुस्तकिल निज़ाम होना चाहिए हर जगह पे, उसमें कोई वक्फा नहीं आना चाहिए, आईनी प्रोटेक्शन उसकी होनी चाहिए, आईनी कवर उसका होना चाहिए, स्टैंडर्ड ड्राफ्ट होना चाहिए कि सबको पता हो, इसके तहत ही सारे काम होने। लेकिन जो तब्दीली की जा रही है, ज़रा इस तब्दीली पे मैं चाहूँगी सजातरीन साहब आप कमेंट करें कि ये बताया जा रहा है कि अब नए मुजवज़ा बल्दियाती निज़ाम में काउंसलर्स के वार्ड्स की सतह पर होने वाले इंतखाब का तरीक़ाकार जो तब्दील किया जा रहा है, उसमें नए निज़ाम के तहत काउंसलर पूरी यूनियन काउंसिल से इंतखाब लड़ेंगे। क्या ये दुरुस्त फैसला है? देखिए, मैं आपको अर्ज़ करूं कि हम पैदा हुए तो ज़ियाउल अयूब खान थे, उन्होंने एक बीडी सिस्टम मुतारफ़ कराया हुआ था। ठीक है जी, हम सियासी शऊर में बड़े हुए, जवान हुए तो हमें ज़ियाउल हक टकर गए, उन्होंने अपना एक और बल्दियाती निज़ाम दे दिया। फिर उसके बाद जब हम बुढ़ापे की तरफ जा रहे थे, रास्ते में मुशर्रफ आके टकर गया हमें, मुशर्रफ ने एक अपना नाज़म वाला सिस्टम दे दिया। तो सवाल ये है कि पाकिस्तान को बल्दियाती निज़ाम के हवाले से एक तजर्बा गाह बनाया हुआ है। जो भी आदमी आता है, चाहे वो मुंतखब हुकूमतें हों, चाहे डिक्टेटर हों, वो अपनी मर्ज़ी, अपनी पसंद का एक फ्रेमवर्क बनाता है। जैसे आपने देखा होगा पाकिस्तान में बेशुमार इदारों में आपने ये देखा होगा कि अगर किसी अपने अजीज़ को नौकरी देनी है तो उसका इश्तिहार ऐसे दिया जाता है कि सिर्फ उसके घर का एड्रेस नहीं होता, बाकी सारी चीज़ें उस इश्तिहार में वही बंदा फिट आ रहा होता है। चाहे 20,000 लोग इंटरव्यू देने आ जाएं, फिट वही आएगा। तो इसी तरह वो अपने हर जो हुकूमत आई उसने अपने बल्दियाती निज़ाम, अपना फ्रेमवर्क लेके आई, उसमें अपने पसंद के लोग उसने मुंतखब कराए, जिसकी वजह से पाकिस्तान में बल्दियाती निज़ाम जो है वो बहुत बुरी तरह नाकाम हुआ। लेकिन अब जिस तरह से काउंसलर्स को बाइख्तियार बनाने की बात की जा रही है, उनके पास ज़्यादा अथॉरिटी होगी, क्या ये दुरुस्त है? देखें, ये तो कहने की बात है ना, ये तो जब आएगा और सिस्टम आएगा, आगे चलेगा तो पता चलेगा। देखें, कहीं भी हो, सिंध में तो मेरा ख्याल है आधी से ज़्यादा मुद्दत पूरी करने वाले हैं, बलूचिस्तान में भी मुद्दत पूरी करने वाले हैं, बाकी जगहों पर है, सिवाय पंजाब में इलेक्शन नहीं हुए थे। तो बात यह है कि ये अपनी मर्जी का फ्रेमवर्क बना के जब लोगों को आप फिट करते हैं तो वो तजर्बात नहीं चलते। आप पूरे पाकिस्तान में एक निज़ाम बनाएं कि ये बल्दियाती निज़ाम होगा, सूबे इस पे चलेंगे, डिस्ट्रिक्ट इस पे चलेंगे। देखें, बात ये आप बल्दियाती निज़ाम नहीं दे रहे। पंजाब एक बहुत बड़ा सूबा है, देखिए पंजाब इतना बड़ा सूबा है कि लाहौर में बैठा हुआ चीफ मिनिस्टर जो है वो डेरा गाजी खान, राजनपुर, हरुणाबाद, फोर्ट अब्बास के मसाइल हल नहीं कर सकते।
سکتا. اسی لیے لوگ کہتے ہیں کہ ایک علیحدہ صوبہ بنا دیا جائے, پنجاب کو تقسیم کر دیا جائے. کیوں تقسیم کی وجہ آتی ہے؟ اسی لیے ہوتی ہے کہ جو ہمارے علاقے کے, جو ہمارے سرائکی وسیب کے نوجوان ہیں, وہ جو ڈیرہ غازی خان میں پڑھتا ہے, جو راجن پور میں پڑھتا ہے, وہ لاہور کے لڑکوں کا مقابلہ نہیں کر سکتا. لاہور میں تعلیمی ادارے بہت زیادہ ہیں, سب کا فوکس لاہور میں ہے. سی ایس ایس میں جو اگر علیحدہ سرائکی صوبہ بن جائے تو سی ایس ایس کے جو لڑکے امتحان دے کے آتے ہیں ان کا ایک کوٹا ہوگا. یہاں وہ پنجاب کا پورا کوٹا ہوتا ہے, اس میں لاہور اور اپر پنجاب کے لوگ جو ہیں وہ آ جاتے ہیں. کہ ان کو پھر مارجن بھی دیا جاتا ہے اس حساب سے؟ کوئی مارجن نہیں دیا جاتا. یہ کہنے کی باتیں ہیں مارجن دیا جاتا ہے, کوئی مارجن نہیں دیا جاتا. ہمارے لڑکے جو ہیں, مطلب میں بے شمار کیس ایسے بتا سکتا ہوں جن لڑکوں نے سی ایس ایس میں ٹاپ کیا تحریری امتحان میں, انٹرویوز میں ان کو ناکام کر دیا جاتا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ وہاں کے لڑکے اس طرح روانگی سے انگلش نہیں بول سکتے جس طرح لاہور کے اکیڈمی یا لاہور میں جس طرح کوچنگ ہوتی ہے ڈیرہ غازی خان, راجن پور, رحیم یار خان میں نہیں ہو سکتی, ہارون آباد میں نہیں ہو سکتی. یہ مسائل ہیں, یہ وہ مسائل ہیں. ان مسائل کی وجہ سے لوگ جو ہیں پھر وہ کہتے ہیں صوبہ دے دیں, ڈسٹرکٹ دے دیں. اسی بات پہ لوگ بات کرتے ہیں. آپ کی بات جائز ہے. جاوید صدیق صاحب, یہ بلدیاتی نظام میں اور بلدیاتی انتخابات کے حوالے سے جو نئے ریفارمز ہونے جا رہے ہیں, سر ان کو کیسے دیکھ رہے ہیں؟ کونسلرز کو بااختیار بنانے کا تو کہا جا رہا ہے کہ ان کے ہاتھ میں اختیار ہوگا کہ وائس چیئرمین اور چیئرمین جو ہے وہ یونین کونسل کا وہ انتخاب کریں گے, لیکن کیا کونسلرز اتنے بااختیار ہونے کے باوجود کمپیٹنٹ بھی ہمیں دکھائی دیں گے کہ وہ اچھے اور بہترین فیصلے کر سکیں؟ دیکھیے, پاکستان میں بڑے تجربے ہوئے اور مقامی حکومت جو ہے, دنیا میں کہا جاتا ہے کہ مقامی حکومت ہی اصل حکومت ہے. لوکل گورنمنٹ از دا ریئل گورنمنٹ. یعنی وہ جو لوگوں کے مسائل ہوتے ہیں امیجیٹ قسم کے, ان کے گلیوں کے, محلوں کے, تعلیم کے, صحت کے, اور ڈیولپمنٹ بھی جو ہوتی ہے لوئسٹ لیول کے اوپر, وہ کنسرن ہوتا ہے لوکل گورنمنٹ کا. اور یہ جو پروونشل اور فیڈرل گورنمنٹس ہوتی ہیں, یہ ان کا کام نہیں ہوتا. یہ دنیا میں اگر آپ دیکھیں جہاں بھی ڈیموکریٹک سسٹم چل رہا ہے, اس میں لیجسلیشن کی حد تک, قانون سازی کی حد تک, اور پالیسی سازی کی, نیشنل اور پروونشل لیول کی پالیسی سازی کی حد تک تو فیڈرل اور پروونشل گورنمنٹس جو ہیں یا اسٹیٹ گورنمنٹس انوالوڈ ہوتی ہے. اس سے نیچے جو ڈیولپمنٹ کا کام ہے, شہروں کی بہتری کا کام ہے, صفائی ستھرائی کا کام ہے, ان کی ڈیولپمنٹ کا کام ہے, صحت کا ہے, تعلیم کا ہے, یہ چیزیں, پانی کا ہے, پانی کی فراہمی, یہ لوکل گورنمنٹ کا ہی کام ہے. اور ہم نے, ہمارے جو سیاستدان ہیں خاص طور پر ڈکٹیٹرز نے تو لوکل گورنمنٹ کو استعمال کیا اپنے اختیارات کو, اپنے اقتدار کو دوام دینے کے لیے. ایوب خان نے اور اس کے بعد ضیاء نے اور مشرف نے. لیکن جو سیاسی حکومتیں ہیں, جو الیکٹڈ گورنمنٹ ہے سو کالڈ, انہوں نے کبھی بھی انکریج نہیں کیا لوکل باڈیز کو. یہ جو ایم این ایز اور ایم پی ایز بیٹھے ہوئے ہیں, یہ اپنے آپ کو, یعنی ان جو لوکل باڈیز کے ممبرز ہوتے ہیں یا ڈسٹرکٹ کونسل کے چیئرمین یا میئر یا کچھ کہہ لیں, وہ ان کو برداشت کرنے کے لیے تیار نہیں ہوتے. ہمارے یہاں ڈیموکریسی کا جو بہت بڑا المیہ ہے وہ یہ ہے کہ یہاں پر رائبلری یا رقابت بڑھ جاتی ہے. اچھا سر, آپ جو بات کر رہے ہیں نا, اس پہ سجاد علی صاحب بھی کمنٹ کرنا چاہ رہے ہیں, لیکن مجھے بریک کی جانب بڑھنے کا کہا جا رہا ہے. ناظرین, بریک کے بعد حاضر ہوتے ہیں, ڈسکشن کو کنٹینیو. ویلکم بیک ناظرین, پروگرام میں ایک مرتبہ پھر سے آپ کو کہیں گے خوش آمدید. بریک پہ جانے سے پہلے جاوید صدیق صاحب بڑی اہم جانب اشارہ کر رہے تھے. میں چاہوں گی اپنے دونوں مہمانوں سے ہم اسی کو ڈسکس کریں. ابراہیم صاحب, ابھی جس طرح سے بریک پہ جانے سے پہلے جب جاوید صدیق صاحب یہ بات کہہ رہے تھے کہ ڈیموکریٹک حکومتوں کا ایک فلا رہا ہے کہ انہوں نے لوکل باڈیز کو کبھی انکریج نہیں کیا, اس کے پیچھے آپ کے نزدیک کیا وجوہات ہیں؟ اس کی وجوہات یہ ہیں کہ ہمارا ایک ڈیموکریٹک سسٹم, پارلیمانی سسٹم مضبوط نہیں ہے, اور دوسرا یہ ہے کہ ایم این اے, ایم پی اے سارے جاگیردار بنتے ہیں. وہ یہ سمجھتے ہیں اور چاہتے ہیں کہ تمام کے تمام اختیارات, چاہے وہ ڈیولپمنٹ کے ہوں, چاہے وہ فنڈ کے ہوں, چاہے وہ پولیس کے ہوں, چاہے وہ ہیلتھ کے ہوں, چاہے ایجوکیشن کے ہوں, سارے کے سارے میرے پاس ہونے چاہیے. حالانکہ ایم این اے, ایم پی ایس کا کام ہی نہیں ہے اسمبلی میں آ کے انہوں نے قانون سازی کرنی ہے. ان کا نہ ٹیکس سے کوئی تعلق ہے, نہ پولیس سے تعلق ہے, نہ ہیلتھ سے تعلق ہے. یہ لوکل باڈیز کے کام ہیں, یہ بلدیات کے دنیا جہان میں کام. ہم جب تک ڈیموکریسی کو, سسٹم کو اس کی اصل روح کے مطابق
نہیں چلائیں گے. آپ دنیا میں کوئی ملک مجھے دکھا دیں, یہ بات بہت آگے جائے گی نا, پھر تو سارے پلندے کھلتے جائیں گے, سارے کے سارے پلندے آپ کو کھولنے پڑیں گے, سارے کا سارا. جب سب کچھ ہی میڈم غلط ہو رہا ہے تو ہمیں سارے کا سارا ریویو کرنا پڑے گا, ہمیں سارا کا سارا چینج کرنا پڑے بات گا. تو پھر وہیں آگے جو سجاد ترین صاحب کہتے ہیں کہ ایک سی ڈی اے کی کرپشن آپ کو پھر کیوں نظر آ رہی ہے؟ پھر تو بہت سارے ادارے ایسے ہیں جہاں کرپشن ہو رہی ہے. جہاں جہاں دیکھیں کرپشن, لوگوں کا پیسہ جا رہا ہے, لوگوں کا پیسہ لوٹنے کا کسی کو اجازت نہ ڈیموکریسی میں ہے, نہ قانون میں ہے, نہ کسی سسٹم میں ہے. وہ تو علیحدہ سے اکاؤنٹیبلٹی ہے جو کرنی آپ نے ہے. سی ڈی اے کا صرف میرا مقصد یہ تھا کہ آپ بلدیاتی نظام کو چلنا, آپ کے ساتھ انڈیا بیٹھا ہوا ہے, آپ دلی کی صوبائی حکومت بن چکی ہے, وہاں کا وزیر اعلیٰ باقاعدہ بنتا ہے, میئر نہیں بنتا. نیو یارک کا تو میئر بن رہا ہے, وہاں پہ وزیر اعلیٰ الیکٹ ہوتا ہے اور اس کیپٹل کو چلا رہا ہے, اور بہت اچھے طریقے سے چلا رہا ہوتا ہے. یہاں پہ ہم میئر بنانے کے لیے تیار سر ہمارے پاس بیسٹ آپشن کیا ہے, کیا سجیسٹ کریں گے؟ ہاں جی, بیسٹ آپشن کیا ہے ہمارے پاس؟ بیسٹ آپشن یہ ہے کہ آپ ڈیموکریسی کو اس کی اثر روح کے مطابق چلائیں. اور دوسرا, جیسے سجاد صاحب نے کہا, میں فلی ایگری کرتا ہوں, آپ صوبے مزید بنائیں, کلچر کی بنیاد پہ, زبان کی بنیاد پہ, ہسٹری کی بنیاد پہ, جغرافیے کی بنیاد پہ آپ صوبے بنائیں, اور لوگوں کو یہ سارے اکنامیکل کلچرل رائٹس دیں. جب تک آپ نہیں دیں گے آپ کا نظام نہیں چلے گا, نہ ہی چل رہا ہے, نہ ہی چل سکتا ہے, میں یہ کہتا ہوں. سجاد ترین صاحب, مزید صوبے بنانا کیا واحد حل ہے؟ مزید صوبوں پہ بھی میں بات کرتا ہوں. یہ جو لوکل گورنمنٹ کی بات کی جاتی ہے اور یورپ کے حوالے دیے جاتے ہیں, لندن, امریکہ, لندن کے, نیو یارک کے, آپ مجھے بتائیں لندن کا کون سا ایسا میئر ہے کہ جس کا بیٹا جو ہے وہ ڈسٹرکٹ ناظم ہے, اور باپ جو ہے وہ ایم این اے ہے, اور ماں جو ہے وہ سینیٹر ہے؟ آپ مجھے بتائیں کہ یورپ میں ایسے ہے؟ یہاں بلدیاتی نظام کیوں ناکام ہوتا ہے؟ اس لیے ناکام ہوتا ہے کہ ڈسٹرکٹ پر سارے وڈیرے جاگیردار جو ہیں وہ قبضہ کر لیتے ہیں. یہ میرا ہو گیا, یہ تیرا ہو گیا, یہ اس کا ہو گیا, یہ میرے کزن کا ہو گیا. کیا ہوتا ہے اب ملتان شہر میں؟ آپ دیکھیں ملتان شہر میں آج آپ الیکشن کرائیں, گیلانی خاندان کا کوئی آدمی جو ہے وہ آ جائے گا, اپنا کیا نام ہے, ناظم آ جائے گا, میہر آ جائے گا, باپ جو ہے وہ پورا سندھ میں آپ دیکھ لیں, کہیں بیٹا جو ہے وہ ڈسٹرکٹ ناظم پہ بیٹھا ہوا ہے, میئر بیٹھا ہوا ہے, باپ جو ہے وہ اسمبلی میں بیٹھا ہوا ہے, ماں جو ہے وہ صوبے میں صوبائی اسمبلی میں بیٹھی ہوئی ہے. بھائی یہ کوئی مذاق بنا ہوا ہے؟ آپ نے الیکشن کا عمل اتنا مہنگا کر دیا ہے, غریب آدمی کھڑا نہیں ہو سکتا اس الیکشن میں. چھوٹے حلقے ہوتے ہیں بلدیاتی انتخابات میں, غریب آدمی, شریف آدمی کا کام ہی نہیں ہے کہ وہ بلدیاتی الیکشن میں آ سکے. بھائی آپ نے ماحول ہی نہیں بننے دیا, آپ نے یہاں پرموٹ جاگیرداروں کو کیا ہے, سرمایہ داروں کو کیا ہے. پھر کیسے یہاں پر آپ مجھے بتائیں نہ بلدیاتی نظام کامیاب ہو سکتا ہے, نہ یہاں پر کوئی پارلیمانی نظام کا. اور ایک اور سنیں میری بات, یہاں پلاٹوں کی تقسیم کی بات کی گئی, کیا سی ڈی اے پلاٹ تقسیم کرتا ہے؟ ایل ڈی اے لاہور کا ریکارڈ اٹھا کے دیکھیں کہ میاں نواز شریف نے بطور چیف منسٹر کتنے پلاٹ تقسیم کیے ہیں, ایل ڈی اے کے کتنے, کے ڈی اے کراچی کو دیکھیں اس نے کتنے پلاٹ کیے ہیں. مصطفیٰ جتوئی یہاں وزیر اعظم تھے, میں نے خود ایک اردو نیوز میں اخبار میں تھا, اردو کے اخبار میں نے وہاں خود ایک رپورٹ کی تھی کہ پاکستان میں جب سے پاکستان بنا ہے سب سے زیادہ پلاٹ مصطفیٰ جتوئی نے بطور نگران وزیر اعظم بانٹے ہیں. جب اوپر سے صورتحال یہ تو ادارے کیا کر سکتے ہیں؟ اچھا پھر مطلب آپ کے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ سی ڈی اے کو تحلیل نہیں کرنا, میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس کو بہتر بنایا جائے, اس کے لیے بہتری کا کوئی کیا جائے, بلدیاتی الیکشن کرائے جائیں اور وہ دیکھا جائے کہ یہ کس طرح مل کے چل سکتے ہیں. اداروں ہو سکتا ہے نا ایم سی آئی کو منتقل کر دیا اب اختیارات بھائی, سارے ایم سی آئی. ماضی میں میں نے آپ کو بتایا کہ میاں نواز شریف کے بہت قریب تھے نا انصر عزیز صاحب, تو پورا شہر جو ہے وہ ایسے لگ رہا تھا کہ جیسے کوڑے کا ڈھیر بنا ہوا ہے, بدبو ہی بدبو تھی ہر طرف. وہ جب تک وہ ختم نہیں کیا گیا اس وقت تک صفائی نہیں ہو سکی. وہی سی ڈی اے تھا جس نے 15 دن میں شہر کو صاف کر دیا. تو سوال یہ ہے کہ یہ پہلے بتایا تجاوزات کے نام پہ پھر بات وہیں پہ آ گئی کہ لوگوں کو پھر الٹرنیٹ جگہ نہیں پرووائڈ کی گئی, ان کا صفایا مکا دیا انہوں نے. نہیں دیکھیں ابھی جو کچھ ہو رہا ہے نا وہ اس میں دو علیحدہ پوائنٹ آف ویو ہیں. ایک پوائنٹ آف ویو ہے کہ جو تجاوزات ہیں, اب ہوتا کیا تھا, آپ خاتون ہیں, آپ خود مارکیٹوں میں جاتی ہوں گی, آپ اسلام آباد کی جو غریبوں کی مارکیٹ ہے, اپارا مارکیٹ, کراچی کمپنی, وہاں آپ نے دیکھا ہوگا کہ دکانداروں نے کس طرح آگے ٹھیلے لگائے ہوئے ہیں, کس طرح ریڑیاں لگوائی ہوئی ہیں اور راستے بند کیے ہوئے ہیں.
اب وہ نہ آپ کہیں گاڑی کھڑی کر سکتے ہیں، نہ آپ وہاں سے نکلنے ٹھیک نہ ہے، کوئی لیکن راستہ سر ہے۔ ان کو کوئی الٹرنیٹ جگہ بھی تو پرووائڈ کرنا بیسک مقصد تھا نا، یا پھر صرف ان کو اجاڑنا ہی تھا؟ نہیں، میں یہ سمجھتا ہوں کہ ان کو متبادل کوئی جگہ دی جائے، جس طرح سی ڈی اے یہاں کھوکھے الاٹ کرتا ہے، اور پورا ایک زمانے میں پورے اسلام آباد کو کھوکھوں کا شہر بنا دیا گیا تھا۔ یہ بھی تو مسائل ہے نا۔ بات یہ ہے کہ آپ نے ریڑیاں الاٹ کرنی ہے تو آپ بتائیں کس جگہ پہ کتنی کرنی ہے۔ اب یہ آپ کھنا پل کی طرف چلے جائیں، پورا ریڑیوں کا بازار لگا ہوا ہے، آپ کو وہاں 500 ریڑیاں لگیں گی، تو یہ اس طرح بھی نہیں ہونا چاہیے۔ آپ دیکھیں یہ کیپیٹل ہے، یہاں مطلب لوگوں کو کوئی آپ ترتیب سے کوئی فیس رکھیں، اس کی کوئی اس میں کوئی معیار رکھیں کہ کیا معیار ہونا چاہیے۔ یہاں تو کرپشن پھر کھل جاتی ہے نا۔ بات آپ کی اچھی ہے لیکن مشکل ہے، کیونکہ چھوٹا تاجر پھر کہاں جائے گا، یہ سوال ابھی بھی ایگزسٹ کر رہا ہے۔ ناظرین، اپنے تمام مہمانوں کا ہم شکریہ ادا کرنا چاہیں گے جنہوں نے اپنے قیمتی وقت اور قیمتی تجزیے سے آگاہ کیا، اور آپ سے اجازت لیں گے اللہ کے بعد۔